اشرار کا سد باب کر کے چھوڑا طاقت کا زہرا آب کر کے چھوڑا بازو حسین تیری ہمت کو سلام ظالم کو بے نقاب کر کے چھوڑا دربار میں یزید کے کوہرام ہو گیا خطبہ سنا تو کوفہ پریشان ہو گیا سن کر اذان سید سجاد نے کہا سن لو ہماری فتح کا اعلان ہو گیا